बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एफ टी वी में खुश आमदीद। आज 14 नवंबर 2025 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के मुल्क के हैं तो आप एफ टी वी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाँचवीं हज कॉन्फ्रेंस और नुमाइश 2025 जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए ज़ायरीन की सलामती के लिए इक़दाम। पाँचवीं हज कॉन्फ्रेंस और नुमाइश 2025 में सऊदी वज़ारत दाखिला ने भरपूर अंदाज में शिरकत की। इस मौके पर वज़ारत दाखिला ने अपने जदीद सिक्योरिटी निज़ाम और टेक्नोलॉजीज़ बशमूल मसनूई ज़हानत से चलने वाले डिजिटल हल को पेश किया, जो हजूम के मुअस्सर नज़्म नसर और मुक़द्दस मकामात पर ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाने के लिए तैयार किए गए हैं। वज़ारत ने खिदमात, सेहत, इंसानी हमदर्दी और सिक्योरिटी के शोबों में अपनी नुमायाँ कोशिशें भी पेश की हैं। पाँचवीं हज कॉन्फ्रेंस और नुमाइश 9 से 12 नवंबर तक जद्दा सुपर डोम में मुनक्कद हुई है। बांग्लादेश वीक जो है अल सवेदा पार्क जो है उसमें जारी है। बांग्लादेशी जो सकाफत है उसका जश्न भी जारी है। रियाद के अल सवेदा पार्क में जारी बांग्लादेश वीक में बड़ी तादाद में लोग शिरकत कर रहे हैं। ग्लोबल हार्मनी 2 के तहत बांग्लादेशी वीक में मुख्तलिफ सकाफती और मौसीकी के प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं। पवेलियन में बांग्लादेश के रवायती पकवानों के जो स्टॉल्स हैं वो भी लगाए गए हैं। आरामको स्टेडियम में कंस्ट्रक्शन का काम जारी, 47,000 तमाशाइयों की गुंजाइश। अलखबर में आरामको स्टेडियम को AFC एशियन कप 2027 और फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी के लिए बैनुल-अक़वामी मेयार के मुताबिक जदीद सहूलियात से आरास्ता किया जा रहा है। 8 लाख मुरब्बा मीटर के रकबे पर तामीर किए जाने वाले स्टेडियम में 47,000 से ज़्यादा तमाशाइयों के बैठने की गुंजाइश है। तमाशाइयों के तजर्बे को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए स्टेडियम में जदीद बसरी निज़ाम नस्ब किया गया है, जिसमें 4 बड़ी स्क्रीनें शामिल हैं, जिनका मजमूई रकबा 300 मुरब्बा मीटर है। फीफा वर्ल्ड कप 2034 फुटबॉल की तारीख का सबसे बड़ा आलमी इवेंट होगा, जिसमें 48 टीमें हिस्सा लेंगी। सऊदी अरब के 5 शहरों रियाद, जद्दा, खुबर, न्योम और अबहा में जो मैचेस हैं उनका इनेकाद किया जाएगा। रेड सी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहली यूरोपीय परवाज़ की आमद। रेड सी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जुमेरात को जो इटली के शहर मिलान से पहली जो परवाज़ है वो यूरोपीय परवाज़ है, उसका शानदार इस्तकबाल किया गया। सऊदी अरब के खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक रेड सी इंटरनेशनल ग्रुप के CEO जान पागानो का कहना है कि इटली के शहर मिलान से बराह रास्त परवाज़ की आमद सेहत के फ़रोग़ के लिए एक अहम मोड़ है। यूरोपीय ममालिक से बराह रास्त जो है रेड सी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए फ़्लाइट से जो आमद से कायम होने वाला फ़ज़ाई राब्ता अहम साबित होगा। वहाँ से आने वाले टूरिस्ट नए तजर्बात से भी लुत्फ़अंदोज़ होंगे। वाज़ेह रहे कि रेड सी में सियाहों के इस्तकबाल के लिए इस वक्त 9 बेहतरीन होटल मौजूद हैं, जबकि तुअल और अमाला के तफरीही मुकाम के अलावा यॉट क्लब और कॉर्लिम मेरी लाइफ जो इंस्टीट्यूट है जदीद तरीन मरीना और मरीना विलेज भी तैयारी के आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है। रहाइश और खुराक की कीमत जो है उसमें इजाफे के बायस महंगाई 2.2% बढ़ गई। महकमा शुमारियात ने कहा है कि सऊदी अरब में अक्टूबर के दौरान इन्फ्लेशन की शरह जो है उसमें 2.2% का इजाफा हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा कि ये शरह गुज़श्ता साल जो अक्टूबर है उसके मुकाबले में है। महकमे ने इजाफे की वजह रहाइश, पानी, बिजली, गैस और ईंधन की जो कीमतें हैं उसमें इजाफे को करार दिया है। और इसके अलावा जो है उन्होंने रिपोर्ट में मज़ीद कहा है कि जो ग़ज़ाई अशिया और मशरूबात की कीमतों में 1.5% इजाफा और रेस्टोरेंट और रहाइश की खिदमात जो उसकी कीमतों में भी 1.1% का जो इजाफा है वो रिकॉर्ड किया गया है। इसके अलावा महकमे ने वजाहत की है कि जो रहाइश, पानी, बिजली, गैस और दीगर ईंधन के शोबों में कीमतों में इजाफा दरअसल किरायों में 5.7% इजाफे की वजह से हुआ है, जो बुनियादी रहायशी मकानात के हकीकी किरायों में इस शरह से इजाफे का नतीजा है। इस तरह ग़ज़ाई अशिया और मशरूबात के शोबे में 1.5% इजाफा दर्ज किया गया, जो ताज़ा ठंडी या फ्रोज़न गोश्त की कीमतों में 2.5% इजाफे से मुतासिर हुआ, जबकि रेस्टोरेंट और रहाइश खिदमात के शोबे की कीमतें 1.1% बढ़ी हैं, जिसकी बुनियादी वजह खाने पीने की अशिया और मशरूबात की पेशकश से मुतल्लिक खिदमात की कीमतों में 1.4% का इजाफा था। हरमैन समेत तमाम मसाजिद और स्कूलों में नमाज इस्तिस्का अदा की गई।
خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی ہدایت پر جمعرات کو حرمین شریفین سمیت ملک بھر کی جو مساجد اور سکولوں میں نماز استسقاء جو ہے وہ پڑھائی گئی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے بران رحمت کے لیے جو ہے ایس پی اے کے مطابق جو مساجد ہیں اس میں بران رحمت کے نزول کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی ہیں. بران رحمت کے لیے ادا کی جانے والی نماز کا سب سے بڑا اہتمام مسجد حرم میں ہوا، جہاں کعبۃ اللہ کے پہلو میں امام خطیب شیخ ڈاکٹر یاسر جو بن راشد الدوسری نے امامت کرائی اور اس کے بعد خطبہ بھی دیا. سعودی ایجاد حاجیوں کو گرمی سے محفوظ رکھنے والا ٹھنڈا احرام. سعودی ایئر لائن کے ڈائریکٹر تعلقات عامہ انجینئر عبداللہ الشاہرانی کا کہنا ہے کہ ایئر لائن کی جانب سے فراہم کیے جانے والا ٹھنڈا احرام حاجیوں اور عمرہ زائرین کو بہت حد تک گرمی سے محفوظ رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. اخبار 24 سے گفتگو کرتے ہوئے الشاہرانی نے مزید بتایا کہ سعودی ایئر لائن ہمیشہ سے ہی عازمین حج اور عمرہ اور زائرین کو بہترین خدمات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے. احرام کے علاوہ عازمین کے سفر حج کو آسان بنانے کے لیے متعدد اقدامات کیے گئے، جن میں سامان کے بغیر حج کی سہولت قابل ذکر ہے، جس کے تحت عازمین کی آمد اور رفت کو آسان بنایا گیا ہے. اس اقدام جو ہے اس کے تحت جو عازمین کا سامان ان کو ان کی رہائش گاہوں سے وصول کر کے کارگو سیکشن کو بھیج دیا جاتا ہے. الشاہرانی کا مزید کہنا تھا کہ عازمین کی سہولت کے لیے فلائنگ ٹیکسی کی سہولت فراہم کرنے کے لیے بھی کوششیں جو ہے وہ کر رہے ہیں، جس کے ذریعے انہیں ایئرپورٹ سے مکہ مکرمہ یا مدینہ منورہ بآسانی منتقل کیا جا سکے گا. واضح رہے کہ ٹھنڈا احرام سعودی ایجاد ہے جو جدید ترین ٹیکنالوجی سے تیار کیا گیا. اس احرام کی تیاری میں جو فائبر استعمال کیا جاتا ہے اس میں یہ خاصیت ہے کہ وہ دھوپ کی تپش کو منعکس کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس سے جسم کو جو گرمی کا احساس ہے وہ کم ہو جاتا ہے. سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں آج جمعے سے پیر تک بارش کا امکان ہے. سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کے ترجمان حسین القحطانی نے کہا سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں جمعے سے پیر تک درمیانے سے موسلادھار بارشوں کا امکان ہے. اخبار 24 کے مطابق موسمیات کے قومی مرکز کے ترجمان نے آفیشیل اکاؤنٹ پر کہا کہ سعودی عرب کے مختلف علاقے جمعے سے پیر تک بارش سے متاثر ہو سکتے ہیں. حسین القحطانی نے اس حوالے سے سعودی عرب میں رہنے والے تمام لوگوں سے کہا کہ وہ متعلقہ اداروں کی ہدایات پر عمل کریں اور موسم کے حوالے سے آگاہ رہیں. مرکز اس حوالے سے تفصیلی رپورٹ اور معلومات فراہم کرتا رہتا ہے. کون سی ایسی صورتیں ہیں جس میں گھریلو کارکن ملازمت کا معاہدہ ختم کر سکتا ہے؟ سعودی عرب میں گھریلو عملے کے لائحہ عمل میں ان 5 صورتوں کی وضاحت کی گئی ہے جس پر گھریلو کارکن جاب کا ایگریمنٹ اپنے قانونی حق برقرار رکھتے ہوئے ختم کر سکتا ہے. لائحہ عمل میں بتایا گیا کہ اگر کفیل ملازمت کے معاہدے میں بنیادی امور کی پابندی نہ کرے تو ایسی صورت میں گھریلو کارکن ملازمت کا معاہدہ اپنے تمام قانونی حقوق برقرار رکھتے ہوئے معاہدہ ختم کر سکتا ہے. اور اس کے علاوہ اسی طرح اگر یہ ثابت ہو جائے کہ کفیل یا اس کے نمائندے نے ملازمت کے معاہدے کے موقع پر کام کی شرائط اور حالات کے حوالے سے دھوکہ دہی کی ہے، ایسی صورت میں بھی گھریلو کارکن کو ملازمت کا معاہدہ ختم کرنے کا حق ہوگا. لائحہ عمل میں بتایا گیا ہے کہ اگر کفیل یا فیملی کے کسی رشتہ دار نے تشدد آمیز معاملہ کیا، خلاف تہذیب کوئی حرکت کی، گھریلو کفیل یا اس کے نمائندے نے کوئی ایسا کام دیا جو اس کی صحت کے لیے خطرہ ہو، اس کی جسمانی سلامتی کو متاثر کر رہا ہو، یا گھریلو کفیل نے اس کی خدمات کسی اور کے حوالے کر دی ہوں، تو ان تمام صورتوں میں گھریلو کارکن ملازمت کا معاہدہ ختم کر سکتا ہے. لائحہ عمل میں یہ وضاحت بھی کی گئی ہے کہ گھریلو کفیل اینڈ آف سروس یا معاوضے کے بغیر ملازمت کا معاہدہ ختم کرنے کا مجاز نہیں. تاہم 6 صورتیں ایسی ہیں جس میں وہ گھریلو کارکن کی ملازمت کا معاہدہ ختم کر سکتا ہے. پہلی صورت یہ ہے کہ گھریلو ملازم نے معاہدے کے تحت بنیادی کام میں گڑبڑ کی ہو، کسی جائز وجہ کے بغیر ڈیوٹی سے انکار کیا ہو اور ریٹرن جو نوٹس کے باوجود ڈیوٹی نہ دینے پر بزد ہو. دوسری طرف یہ ہے کہ گھریلو کارکن نے جان بوجھ کر گھریلو کفیل کو کوئی مالی نقصان پہنچایا ہو، کوئی ایسی کوتاہی کی ہو جس سے اس کا مقصد گھریلو کفیل کو مالی نقصان پہنچانا ہو. ایسی صورت میں گھریلو کارکن کی ملازمت کا معاہدہ اس شرط پر منسوخ کیا جا سکتا ہے کہ وہ مبینہ عمل سے واقفیت کے 24 گھنٹے کے اندر متعلقہ ادارے کو رپورٹ کر دے. تیسری صورت یہ ہے کہ گھریلو کارکن ڈیوٹی پر نہ آئے. ایسی صورت میں گھریلو کفیل وزارت افرادی کوست اور سماجی بہبود کے مقررہ ضوابط کی پابندی کرے. اگر یہ ثابت ہو جائے کہ گھریلو کارکن کو دھوکہ دہی کے باعث کوئی کام مل گیا ہے، اور اگر یہ ثابت ہو جائے کہ گھریلو کارکن بدسلوکی کا مرتکب ہوا ہے اور اس نے ایمانداری اور وقار کے منافی کام کیا، تو ان صورتوں میں اس کی ملازمت کا معاہدہ ختم کیا جا سکتا ہے. کارکن نے گھریلو کفیل یا اس کے خاندان کے کسی فرد پر تشدد کیا یا کوئی ایسا کام کیا جس سے کفیل یا اس کی فیملی میں سے کسی کو نقصان ہو رہا ہو، تو اس صورت میں بھی ملازمت کا معاہدہ ختم کیا جا سکتا ہے. یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام
6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔